अस्सलाम alaikum and good evening everybody. You're watching News Eye with Meher Abbasi. एक बहन, एक बेटी, एक माँ होने से पहले मैं एक इंसान हूँ. Emotionally, physically, intellectually मैं अपनी कैपेसिटी और अपनी एबिलिटी के हवाले से अपनी पहचान रखती हूँ और यही एक सबसे बड़ा नुक्ता है जिसके ऊपर आज बहस होगी. हैप्पी वुमेंस डे. नेचुरली केक्स काटें, शादियाने बजाएं, जितने मज़े करने करें, मगर एट द सेम टाइम एक्चुअल पॉलिसी मेकिंग, एक्चुअल स्ट्रैटेजी जो है वो कहाँ मुरतब हो रही है, कहाँ बन रही है, ग्राउंड के ऊपर क्या हकीकत तब्दील हो रही है लोगों की. फाटा की ट्राइबल ख़वातीन हों, एग्रीकल्चरल ख़वातीन हों, इनफॉर्मल सेक्टर की औरतें हों, ये क्या उनके लिए नया पाकिस्तान बनने जा रहा है कि नहीं, इसी के ऊपर बात करेंगे. हमारे पास बेहतरीन पैनल मौजूद है. एक्सप्रेसिव ख़वातीन हैं, न डर हैं, अपना लोहा मनवा चुकी हैं और बेबाक बात करती हैं. आपका तारुफ करवा देती हूँ. डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा, फर्स्ट वुमेन स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली इन पाकिस्तान. मारवी सरमत साहिबा, सोशल वर्कर हैं, तज्ज़ियाकार हैं, हमारे साथ मौजूद हैं. डॉक्टर मासूमा, गुलूकार भी हैं और एक पीडियाट्रिशियन डॉक्टर भी हैं. लास्ट बट नेवर द लीस्ट, वन ऑफ माय फेवरेट एक्टर्स इन पाकिस्तान, मारिया वास्ती. अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी. और मारवी आपसे आगाज करूंगी क्योंकि स्टीरियोटाइप्स की बात कर रहे हैं. सो स्टार्टिंग फ्रॉम कंदील बलोच एज एन आइकॉन जिसका इधर कत्ल हुआ, जिसने इनरेज किया, शॉक किया, लोगों को स्कैंडलाइज किया और फिर कल्मिनेट हो गया उसके कत्ल पे. और उसके ऊपर भी बहुत मुख्तलिफ किस्म की राय आई और एंड अगेन हमें देखने को मिला इस मुल्क के अंदर किस तरह कितना ज़रूरी है कि हम स्टीरियोटाइप्स के अंदर बहैसियत औरत अपने आप को फिट करके रखें, वरना बड़ा मसला पड़ जाता है इस मुल्क में. बिल्कुल दुरुस्त बात है. बहुत बहुत शुक्रिया आपका मेहर. एक तो आपने इतना ज़बरदस्त स्टार स्टडेड पैनल जो है माशाल्लाह सब ख़वातीन जो है बहुत ज़बरदस्त अपने अपने शोबों में, और मुझे भी मौका मिला इनके साथ बात करने का आपके प्रोग्राम की वसातत से. ख़वातीन का दिन आपको मुबारक हो और तमाम ख़वातीन और हज़रात भी जो हमारा ये इस वक्त का प्रोग्राम देख रहे हैं, आपको ख़वातीन के दिन पर विशेस. आपने बहुत अहम पॉइंट जो है वो छेड़ा है बाहर. बात यह है कि जैसे जो आपने कंदील बलोच की मिसाल ली, उसने बेसिकली उसने जुर्म क्या किया था, उसने अपनी इंडिविजुअलिटी को इस्तेमाल करने की कोशिश की थी सिर्फ. उससे मैं और आप डिसएग्री कर सकते हैं, हमारा कोई उससे एग्री करना ज़रूरी नहीं है. हम उसे बुरा भी जान सकते हैं, अपने वैल्यू सिस्टम के मुताबिक हमारी वैल्यूज़ उससे अलग हो सकती हैं. लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि जिसका वैल्यू सिस्टम हमसे मुख्तलिफ हो या जिसके स्टैंडर्ड्स हमसे मुख्तलिफ हो मोरालिटी के, हम उसके ऊपर ज़िंदगी के दरवाज़े बंद कर दें और उसकी कोई एक्सेप्टेबिलिटी ही ना हो. जिस तरह से हमें हक़ है अपनी वैल्यूज़ के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का, इस तरह से बाकी लोगों को भी हक़ है. आपने हिजाब लिया हुआ है, मैंने कुछ भी नहीं लिया हुआ. इन्होंने अपनी मर्ज़ी के कपड़े पहने हुए हैं, डॉक्टर फहमीदा दुपट्टा ओढ़ती हैं. तो हम सब जो है एक ही माशरे में है. इसलिए मैंने आफिया ज़िया को कोट भी किया क्योंकि उन्होंने लिखा कि ये कदर एक मुश्तरक है कंजर्वेटिव्स और लिबरल्स में. वैसे लिबरल्स चाहते हैं अपने आप को मानना कि यार हम बड़े ओपन माइंडेड हैं, मगर क्योंकि आपने पॉइंट आउट किया मेरा हिजाब, जब मैं मारवी ब्लो ड्राई करके बैठती थी तब किसी को इशू नहीं था, मगर इस एक दुपट्टे से सबसे ज्यादा इशू लिबरल्स को ही हुआ है. क्यों, कब, किसने कहा है? खावन ने कहा है, सास ने कहा है, किस आदमी के कहने पे किया है? तालिबान की तो नहीं धमकी आई थी. सो अगेन डू यू अंडरस्टैंड, हर एक ने अपने जाविये में और अपने एक स्टीरियोटाइप और अपने शेप में आपको बंद करना है और फिट करना है, अदरवाइज इज अ प्रॉब्लम. बिल्कुल दुरुस्त बात है. और ये स्टीरियोटाइप्स जो है ना सिर्फ औरत के पहनावे के नहीं है, औरत की मुख्तलिफ चॉइसेस के भी हैं. आपको एक ख़ास तरीके से अपना डिमीनर रखना है. आप ऊंची आवाज़ में बात करेंगी, ऊंची आवाज़ में हंसी करेंगी. आप ज़्यादा एक्टिव हैं, फिज़िकली एक्टिव हैं, ज़रा दौड़ भाग के जो है वो अपने काम अंजाम देती हैं. तो आप तेज़ हैं, आप फास्ट हैं. आपकी तो शादी भी नहीं, मतलब मुझे ये सुनने को मिलता था बहुत ज़्यादा कि तुम्हारी तो शादी नहीं हो, तुम्हारे से शादी कौन करेगा, तुम इतना ऊंची आवाज़ से बात करती हो, तुम बात पे गुस्से में आ जाती हो, तुम इधर से उधर भागती फिरती हो. बल्कि मैं स्पोर्ट्स करती थी तो मुझे कहा जाता था कि इसकी तो शादी नहीं हो सकती क्योंकि ये स्पोर्ट्स करती है और इसकी जो है वो जिस्म की नशोनुमा जो है वो औरतों की तरह नहीं होगी, ये मर्दों की तरह इसके मसल निकल आएंगे. तो ये एक हमने एजिज्म का भी एज का भी एक चक्कर है कि औरत जो है वो खास एज की है तो काम की है. उसके ऊपर एक्सपायरी डेट लगी हुई है ना. एग्जैक्टली. और वो फिर मछली की तरह बू आ जाती है अगर ज्यादा देर और फिर उसकी वजह से औरतें चूंकि काम का रहना चाहती हैं ज्यादा अरसे तक, तो
وہ 40 سال کی بھی ہوں تو کہتی ہیں کہ میں مطلب وہ عمر کو چھپانے کا جو ہے وہ اسی وجہ سے ہو رہا ہے. اس میں عورت کا کیا قصور ہے؟ اس سے جو معاشرہ اس کو دے رہا ہے یہ تو اس کا ریاکشن ہے نا. معاشرہ چاہ رہا ہے کہ وہ ساری عمر 20 سال کی رہے اور 20-25 سال کی ہی لگتی رہے, اور اگر وہ تھوڑا سا آگے پیچھے ہوگی تو نہ تو اس کی کوئی پروفیشنل لائف ہوگی, نہ اس کی زندگی میں کوئی اس کی عزت ہوگی. کہنے میں ہم سب کہتے ہیں جی ماں کے قدموں تلے جنت ہے, مگر اگر کسی عورت کی آپ نے بے عزتی کرنی اس کو کہتے ہیں آنٹی جی. ٹھیک ہے نا جی. تو اور آنٹی جی کے جو ہے وہ بہت مختلف, اس کی جہتیں بڑی مختلف ہیں, صرف وہ ایج کا حساب نہیں ہے, اس میں کیریکٹر کا بھی ایک اینگل آ جاتا ہے کہ آپ ایک آنٹی خاص قسم کی عورتوں کو کہتے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ جو اسٹیریوٹائپس ہے اس سے نکل کے باہر نکلنا پورے عورتوں کے لیے نہیں پورے معاشرے کے لیے بہت ضروری ہے. سو انٹرسٹنگلی فہمیدہ مرزا صاحبہ آپ کی جانب آؤں گی, یہ بتائیے گا کہ یہ جن اسٹیریوٹائپس کی ہم بات کر رہے ہیں آپ نے کتنا بوجھ محسوس کیا بحیثیت اسپیکر قومی اسمبلی اینڈ آلسو بینگ اے وومن اینڈ ان پولیٹیکل سرکلز, سیاسی سرکلز میں بالخصوص کتنا پریشر ہوتا ہے ٹو کیری یور سیلف اے سرٹن وے, ٹو ٹاک اے سرٹن وے, ٹو گیٹ اپ اینڈ اٹھنا بیٹھنا ایک طریقے سے. جی بہت شکریہ مہر. میں آپ کے ذریعے پہلے جو ہمارے بیٹھی ہوئی ہیں پینل پہ, میں ان سب کو بھی مبارکباد دینا چاہتی ہوں, اینڈ اپنے ملک کی خواتین اور ملک سے باہر بھی انٹرنیشنلی جو آپ کے پروگرام دیکھ رہے ہوں, میں ان سب کو مبارک دینا چاہتی ہوں. میں یہ کہوں گی مہر کہ پہلی بات تو یہ کہ جو آج خواتین کا دن منا رہے ہیں تو ہم بار بار اسی چیز کو ہر دفعہ وہ ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ جی یہ ایک ویمن رائٹس کی بات نہیں ہے, ایک یہ ہیومن رائٹس کی بات ہے. اور جب ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں تو ان کا ہر چیز سے تعلق ہو جاتا ہے. آپ نے کہا کہ مجھ پہ کتنا پولیٹیکل پریشر, میں سمجھتی ہوں کہ یہ ہمارے ملک میں تو پھر بھی کافی ایکسیپٹیبلٹی ہے, اور الحمدللہ کہ مجھ میں کوئی پرابلم نہیں ہوا. ایک دم سے وہ ایکسیپٹیبلٹی آئی. ایز اے اسپیکر اٹ واز اے بگ چیلنج فار می, کیونکہ مجھے میرے ساتھ 2-3 جو فیکٹرز وہ تھے کہ ایک میں مسلمان عورت, دوسری میں پاکستانی, تیسرا یہی کہ ایک سیلف کے عورت کا ہونا. یہ 3 چیزیں جو تھیں کہ اس لیے مجھے تھا کہ مجھے انٹرنیشنل واچ کیا جا رہا ہے, اور ظاہر ہے کہ جب میں اسلامک ممالک میں بھی کیونکہ پہلی خاتون اسپیکر تھی کہ وہاں پہ میری کیسے ایکسیپٹیبلٹی آئے گی. پر میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ مجھے کہیں کسی لیول پہ کوئی پرابلم نہیں ہوا, اور اس کے لیے یقیناً مجھے کچھ اپنے چیزیں چھوڑنی پڑی, لیکن مجھے کیا چھوڑنا پڑا آپ کو ڈاکٹر صاحبہ؟ آئی ایم کیوریس, کیا چھوڑنا پڑا آپ کو؟ میں وہی بتا رہی ہوں کہ جیسے اپنا سٹائل اگر مجھے تھوڑا سا چینج کرنا پڑا, اور اگر سر ڈھکنا پڑا سیاست میں آنے کے بعد, میں زیادہ کانشیسلی وہ ہوئی اپنے کپڑوں کا, اپنے اس کا ماحول کا. تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ مجھے اس لیے ایشو نہیں ہوا کہ ہر چیز کا چلے ایک میں نے اس طرح لے لیا کہ ڈریس کوڈ ہے, کوئی بات نہیں, اف آئی ایم ڈیلنگ اف دس از ہاؤ مائی ایکسیپٹیبلٹی کمز تو ٹھیک ہے. اچھا, اور قطع کلام امام, اگر ڈاکٹر صاحبہ آپ مجھ سے متفق ہوں گی کہ مجھے یہ لگتا ہے جب بہت سے لوگ مجھے انٹرویو کرنے بھی ہیں ایسے دنوں پہ, اور آئی ایم شیور آپ لوگ کسی کو اگر اختلاف ہے بتائیے, ایک سرٹن لیول کے بعد نا یہ ایشوز ہمیں زیادہ نہیں فیس کرنا پڑتے. یہ ایشوز ہیں آپ کے نیچے خواتین کے ایگریکلچرل جو زندگی جو ہے وہ پریکٹس کر رہی ہیں, ایگریکلچرسٹ ہیں یا گراؤنڈ ورک کے اوپر کام کر رہی ہیں, سیکرٹریز ہیں, بینکس کے اندر ہیں. مجھے لگتا ہے the higher you go on the ladder, so to say, کم آپ کو ایکسپوز ہونا پڑتا ہے اس طرح کی ڈسکریمنیشن سے. ڈو یو تھنک آئی ایم کریکٹ؟ نہیں, ڈیفینیٹلی جتنا ہائر جاتے ہیں اتنی آپ کی رسپانسبلٹیز بڑھ جاتی ہیں, اینڈ آپ ایک وہاں پہ یوں سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ایک رول ماڈل کی طرح آپ نے کرنا ہے. دیکھیں یہ وہ پوری گلوبل ایشو ہے, یہ صرف ہمارے ملک تک نہیں ہے, لیکن یقیناً ہمارے ملک کا ہی اگر ہم اس وقت اٹھا کے دیکھیں گے تو ہمارا ہی ملک ہے جس نے پہلی خاتون پرائم منسٹر بنائی, اور جس نے پہلی خاتون, اور اس کی عورت ہونے کا بھی سب سے پہلے ادھر ہی مسئلہ اٹھایا گیا تھا کہ وہ وزیر اعظم نہیں بن سکتی, اگر آپ کو یاد ہو. مگر میرا کہنے کا مقصد ہے ڈاکٹر صاحبہ کہ اگر آپ کو بحیثیت اسپیکر, اور آپ کا بیک گراؤنڈ سب جانتے ہیں, آپ کے خاوند کو سب جانتے ہیں, آپ کا ایک اسٹیچر ہے, اس لیے شاید آپ کو مشکلات نہیں ہوئی. مگر ایک عام پارلیمنٹیرین وہ ہراس بھی ہوتی ہے, اس کو سب کے ساتھ یہ نہیں ہوتا. یقیناً بہت سے پرابلمز ہیں, بہت سے ایشوز ہیں, اور جس کے لیے مائنڈ سیٹ ہے.
ہمیں وہ مائنڈ سیٹ چینج کرنے کا، ہمیں اس مائنڈ سیٹ پہ کام کرنے کی بہت ضرورت ہے، اور اس کے لیے چاہے میں بہت ضروری ہے کہ ایوانوں تک خواتین جائیں، آپ کی پالیسی میکنگ میں شامل ہوں، آپ کی جس طرح کے یہ ہم بہت بڑی تعداد میں پارلیمنٹیرینز جو ہیں کہ آج آئیں، اور اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے موقع دیا، دیکھیں لیڈرشپ کا کام ہوتا ہے ٹو پروڈیوس لیڈرشپ، اور اس میں پھر یہی ہونا چاہیے کہ جتنا جس کو موقع ملتا ہے، جو عورت جہاں پہنچتی ہے اس کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ وہ دوسری کا ہاتھ پکڑ کے اس کے لیے مگر میں ادھر ہی آپ کو روکوں گی کیونکہ اس کے اوپر ہم نے 2 سیکنڈ میں بعد میں آنا ہے، کیونکہ آج پارلیمنٹ میں واک آؤٹ ہوا ہے، عورت کی ٹانگ بھی کھینچ رہی تھی پارلیمنٹ میں، عورت کا حوصلہ بڑھانے میں سب سے پیچھے کھڑی تھی. معاف کیجئے گا ذرا سا ڈائریکٹ ہوں گی، آپ کس طرح مائنڈ سیٹ سے لڑتی ہیں؟ آپ یو بولڈ، آپ دو ٹوک بات کرتی ہیں، آپ ایکسپریسو ہیں، آپ شادی شدہ نہیں ہیں ابھی، آپ ایکٹریس ہیں. ہاؤ ڈو یو ڈیل ود آل دیز تھنگز؟ لاٹ آف دیز تھنگز، یہ مائنڈ سیٹس ہمارے جو ہیں بڑے جکڑے ہوئے ہیں، بڑے سیٹ ہیں. بالکل you're right. پہلے تو میں I would like to wish everyone happy Women's Day, and I hope we'll be celebrating it all through the year. That is very important. میں یہ بھی سوچتی ہوں before coming to what you were saying that ایک چیز مائنڈ سیٹ ہے نا، تو ہم جیسے ماڈرنزم کی بات کرتے ہیں تو ماڈرنزم از ناٹ ویئرنگ شارٹ کلوتھس، اٹس اے اسٹیٹ آف مائنڈ، واٹ یو تھنک. what I feel is کہ اب ہمیں یہ جینڈرز جو ہے نا ان سے ٹرانسینڈ کرنے چاہیے باؤنڈریز، اور اب ہمیں انڈیویجول کی طرف زیادہ توجہ دینی چاہیے. فیمیل اور میل کا شاید لفظ بھی ہمیں اب استعمال نہیں کرنا چاہیے، اور ہیومن بینگز اینڈ انڈیویجولز. مجھے آپ میری کیپیبلٹی پہ، میرے ٹیلنٹ پہ، میری ایبلٹی پہ جج کرے، بیکاز آئی کین آلسو ڈو واٹ اینی بڈی کین ڈو. میں آپ سے بہتر ہو سکتی ہوں اپنی کیپیبلٹی کی وجہ سے، آپ مجھ سے بہتر. سو اگر ہم یہ ایک بات بار بار کہیں اور اس چیز کو انٹروڈیوس کرائیں فرام ایٹ ایوری لیول، فرام آور اسکولز، ان آور ہاؤسز، تو یہ اٹس گوئنگ ٹو ہیو این افیکٹ. دوسری بات یہ کہ جب کوئی بھی عورت ہماری سوسائٹی میں خاص طور پہ ڈیسائڈ کرتی ہے کہ آئی وانٹ ٹو بی این ایکٹریس، اور آئی وانٹ ٹو بی اے سوشل ورکر، اور آئی وانٹ ٹو بی اے اسپیکر، اور وٹ ایور، وہ ویسے ہی اپنی ایکسیپٹیبلٹی سوسائٹی میں کم کر دیتی ہے، اور وہ آسٹرسائز ہو جاتی ہے بہت سارے حلقوں سے، بہت ساری جگہوں سے. سو دیٹ ان اٹ سیلف از اے اسٹیپ. اور میں اس پہ بھی بلیو کرتی ہوں بیکاز میں جس فیلڈ میں کام کرتی ہوں ٹیلی ویژن ہے، اور وہاں ہماری آئی وانٹ ٹو ورک آن ابارشن کے ٹاپک پہ میں کام کرنا چاہتی ہوں، میں ایجوکیشن پہ کام کرنا چاہتی ہوں، ڈرامے بنانا چاہتی ہوں. بہت سارے ایسے ٹیبو ٹاپکس ہیں جن پہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں، ہمیں کام نہیں کرنے دیا جاتا. کہتے ہیں اس کی ریٹنگ نہیں آئے گی، عورت کو مارو، اسے رلاؤ، اس کی ریٹنگ آتی ہے. ناؤ ویمن آر اگینسٹ ویمن ایٹ دا سیم ٹائم بیکاز وہ سب سے زیادہ آپ کو پل ڈاؤن بھی کرتی ہیں. بٹ آپ جس جگہ پر بھی ہیں ادھر رہتے ہوئے، چاہے آپ سر پہ دوپٹہ لیں، میں دوپٹہ بھی لیتی ہوں سر پہ، اور میں نہیں بھی لیتی، میں اس طرح کے رول بھی کرتی ہوں اور دوسری طرح کے بھی کرتی ہوں. اٹس جس کیپیسٹی میں بھی آپ ہیں، آپ کس طریقے سے اپنی سوچ کو کہیں نہ کہیں جیسے کہتے ہیں کہیں نہ کہیں آپ وہ چھوڑ رہے ہیں. ایون اف اٹس جسٹ چھوٹی سی کوئی بات، آئی کین ڈو اٹ تھرو مائی کیریکٹرز جن سے لوگ ریلیٹ کرتے ہیں. وہ دوپٹہ پہن کے بھی کی جا سکتی ہے، اس کے بغیر بھی. کس طرح کے رولز آپ ایکسیپٹ کرتے ہیں، آپ پروگرام میں یا کہیں جا کے لوگوں سے کس طرح انٹریکٹ کرتے ہیں، یو آر ڈوئنگ دیٹ ورک. سو کانشیسلی یو ہیو ٹو ڈو دیٹ اینڈ یو آر فائٹنگ اٹ ایٹ ایوری اسٹیپ. دیکھیں نا میری شادی نہیں ہوئی ابھی تک. سو دیٹ از آلسو بیکاز آپ کی ایکسیپٹیبلٹی یا آپ کا مائنڈ جو ہے وہ بہت کم لوگوں سے پھر ملتا ہے. بٹ دا فائٹ از آلویز آن ویئر ایور یو آر، اور جس فرنٹ پہ بھی آپ لڑ رہے ہوں. پہلے بہن، بیٹی، ماں ہونے سے پہلے میں ایک ہوں. مجھے اب میری قابلیت پہ، میرے ہنر کے اوپر جج کرو، رائٹ؟ اینڈ ان مائی اون اسکن ایکسپٹ می ہو آئی ایم. آپ بھی گلوکار ہیں، آپ ڈاکٹر بھی ہیں الحمدللہ، آپ ایک ماں بھی ہیں ماشاءاللہ. اور جن مائنڈ سیٹس کی بات ہو رہی ہے، لاسٹ 1-1.5 سال آپ کے لیے بہت مشکل رہا ہے، سخت رہا ہے اپنی پرسنل لائف کے اندر بھی. کس طرح فائٹ کیا آپ نے؟ Well, سب سے پہلے تو I like to wish everybody happy Women's Day and thank you for calling me. The thing is کہ
Me being into the media was because of my parents, actually. मैंने कभी सोचा नहीं नेशनली मैं सिंगिंग करूंगी. मेरी फैमिली में 35-40 डॉक्टर्स हैं, मेरे अब्बू भी डॉक्टर हैं, तो मेरा डॉक्टर बचपन से ही बनना था. मैंने कभी प्रोफेशनली सिंगिंग का सोचा नहीं था, बिकॉज इट वाज अ सोशल टैबू एक्चुअली कि भाई आप इस चीज में जाएंगे तो थोड़ी मायूब समझी जाती है, अच्छी नहीं है. बिकॉज मेरी मॉम इज अ वेरी गुड सिंगर. उस जमाने में उनको किसी ने गाना नहीं दिया, मंजर आम पे नहीं आने दिया, तो उन्होंने नहीं गाया. लेकिन माई मॉम एंड डैड वर सो इनकरेजिंग. मैंने द फर्स्ट टाइम मेरा मेक स्कूल में दाखिला हुआ तो मैंने फर्स्ट ऑडिशन दिया एक लोकल चैनल पे जाके, जिसके बाद से ये सफ़र शुरू हो गया, जो कि इनिशियली मुझे फैमिली से काफ़ी ज़्यादा क्या कहते हैं, आपको रिजेंटमेंट मिलती है, आपको आप बहुत अजीब से आपको आई मीन लाइक बिहेवियर वाज नॉट एक्चुअली वेरी एक्सेप्टेबल फॉर मी. लेकिन माय फादर, माय मॉम, माय सिबलिंग्स वर लाइक वेरी सपोर्टिव. यानी कि रिडीमिंग फैक्टर होता है कि डॉक्टर है, ये नहीं है कि सिंगर है. द थिंग वाज कि अब तो ये मेडिसिन नहीं करेगी, अब तो ये सिंगिंग ही करेगी. शी इज नॉट गोइंग टू डू इट बिकॉज दे ऑफर यू ग्लैमर, दे ऑफर यू मनी, दे ऑफर यू लॉट ऑफ थिंग्स, यू जस्ट लीव योर स्टडीज. और अब तो ये बस मीडिया की होके रह गई है. लेकिन आई प्रूव्ड इट टू पीपल. भैया आई कंप्लीटेड माय डिग्री, आई कंप्लीटेड माय स्पेशलाइजेशन, एंड देन आई आल्सो 10 साल के इस टेन्योर में मैंने बहुत काम किया मीडिया में. मंजर आम पे मैं इतना नहीं आई, लेकिन ये है कि आई थिंक सो कि एक औरत होने की हैसियत से ये चीज़ कुदरती आप में होती है. आई थिंक सो जितना इमोशनली हम स्टेबल हैं उतने मर्द नहीं होते. I personally believe it. Multitasking, because I work as a pediatrician. I see these babies. I mean, moms giving birth to babies every day. जब एक औरत एक बच्चे को जन्म देती है तो उससे बड़ी चीज इस दुनिया में और कोई भी नहीं हो सकती. आई थिंक ठीक है, ये इस चीज का अगर आप एक क्रेडिट एक औरत को दे दें कि जितना पेन एक औरत इस प्रोसीजर में गुजारती है, दिस मीन्स कि कितनी इमोशनली स्टेबल वो हो सकती है. हमारे जो मुआशरे का प्रॉब्लम ये है कि वो किसी भी आप फील्ड में चले जाए, बेशक आप मुझसे मेडिसिन का पूछ लें, वहां पे भी आई मीन लाइक लेग पुलिंग चलती है. यानी कि विमेन को जरा थोड़ा सा साइडलाइन ही कर देते हैं. मेल जो है ना वो होल्ड ज्यादा है. यानी कि आप जितने भी हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स को देखिए, कम जरा फीमेल्स आपको मिलेंगे, मेल्स आपको ज्यादा मिलेंगे. और हायरिंग भी जरा हायरिंग के लिहाज से भी जरा फीमेल्स को कम साइडलाइन करके ना जरा मेल्स को ज्यादा वो कहते हैं कि आप जरा मेल्स को जरा ज्यादा लेकर आए. आपको लगता है आपको क्या हेल्प करता है अगर आप डायरेक्ट और पुशी हो, या आपको लगता है अगर धीमी रहे या पीछे हटके रहे तो आपके काम हो जाएंगे? आई एब्सोल्युटली अंडरस्टैंड दैट. द थिंग इज कि आई थिंक सो जिस तरह मारिया जी ने कहा कि आप में अगर वो चीज है, आप अपने आई मीन लाइक इफ यू हैव दिस थिंग इन यू, पीपल आर गोइंग टू एक्सेप्ट यू इन एवरी वे. मैं अच्छी सिंगर हूँ, लोग सुन रहे हैं मेरा काम, दे गोइंग टू एक्सेप्ट मी. उसका मेल या फीमेल से कोई ताल्लुक नहीं. आई थिंक सो. आई मीन लाइक अगर मैं किसी हॉस्पिटल में काम कर रही हूँ और मेरी स्किल्स अच्छी हैं, मेरी ट्रीटमेंट स्किल्स अच्छी हैं, नहीं यार मुझे नहीं, आई डोंट एग्री. वैसे एक वक्फा लेना, मगर मुझे लगता है कि काबिलियत से पहले आपको बड़े पैमानों पे जज किया जाता है. मुझे फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम एक्सेप्ट नहीं किया गया कि भी पॉलिटिक्स में औरत बात करेगी. फिर एक्सेप्ट नहीं किया गया, एज फैक्टर आ गई, छोटी बहुत है क्या पता. फिर एज फैक्टर आ गया कि यू जस्ट हियर फॉर द ग्लैमर. आई मीन एक डेकेड गुजर गया है और अब आके आई फील दिस नाउ द स्टेबिलिटी कमिंग व्हिच आई शुड हैव गॉटन इन द फर्स्ट 2-3 years. बट मेहर, आपने ये रास्ता खोल दिया बाकियों के लिए. यू सी, अगले आने वालों को प्रॉब्लम नहीं होगी इतनी. Somebody had to do this. मैं वक्फा ले लूं, मुझे फिर भी लगता है कि ये रास्ता, चलो भाई एंकर या जर्नलिस्ट के लेवल के ऊपर आने के लिए मसला ना हो अगर आपका एक्सपोजर है टेलीविजन पे. मगर आई एम सॉरी मारिया, जो बाहर सेक्रेटरी बैठी हुई है या जो अंदर कपड़े इस्त्री कर रही है या जो मेकअप आर्टिस्ट है, वो तो रोज एक और ही बैटल लड़ रही है. वो हरास भी हो रही है, उसको नंबर्स भी दिए जा रहे हैं, उसको डर्टी SMS भी भेजे जा रहे हैं, और उसको ये भी कहा जाता है घर जाके वापस कि भाई क्या करती हो ऑफिस जाके, किससे बात कर रही हो, यार तो नहीं बनाया हुआ. मैं इसलिए कहती हूँ कि लेवल टू लेवल अपनी मुश्किलात हैं. मैं एक वक्फा ले लूं, फिर आपके पास आना है मैंने, बिकॉज ये आज पार्लियामेंट में भी जो हुआ है बहुत दिल खराब हुआ है. बड़े हौसले से और बड़े अरमानों के साथ हम खवातीन को पार्लियामेंट में भेजते हैं, मगर उनको अगर लगे कि वो उस प्लेटफॉर्म के ऊपर खुद स्ट्रेंजर्स हैं तो फिर हम क्या करेंगे, कौन पॉलिसी बनाएगा? वुमेन कॉकस का ही हाल देख लीजिए. एक वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं. स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई. वापस आने का शुक्रिया. वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई. सो मैं अब उस फोरम के हवाले से बात करना चाह रही हूँ जिसने पॉलिसी मेकिंग करनी है, जिसने एक्चुअली वो काम करना है जिससे शायद फ़र्क पड़ सके. उधर मसला ज़्यादा क्या है, वो औरतें जिनकी आवाज़ सुनी नहीं जा रही या वज़न नहीं उनको महसूस हो रहा अपनी मौजूदगी का, या वो आदमी जिनकी एक टिपिकल थिंकिंग है और नॉट द राइट काइंड ऑफ थिंकिंग.
بہت شکریہ مہر. بہت اہم مسئلے کی طرف آپ نے توجہ دلائی. میں کوئکلی اس کو کروں گی. بہت بڑا بحث بہت بڑی ہے, لیکن میں اس کو پھیلاتی نہیں ہوں زیادہ. بالکل نیرو ڈاؤن کرتی ہوں کہ جو ہمارے یہاں الیکٹڈ ہاؤسز ہیں ان کے اندر دو طرح کی ریپرزنٹیشن. ایک تو ڈائریکٹ ریپرزنٹیشن ہے جو ووٹ لے کر, لوگوں کا ووٹ لے کر آتے ہیں. دوسری ریپرزنٹیشن یہ ہے کوٹا سیٹس کی, جس میں مائنورٹیز آتی ہیں, خواتین آتی ہیں. ان کا کرٹیکل ماس چونکہ ایک ضروری ہے, خاص تعداد ہے, وہ ضروری ہے. وہ 33% گلوبلی کیلکولیٹ کی جاتی ہے, اور ہم نے مطالبہ بھی 33% کا کیا تھا, مگر مشرف صاحب نے اس کو 17% پہ لا کے رکھ دیا, اور ہم 17% پر بھی راضی ہیں. اس میں بھی ہمیں عورتیں, لیکن اگر یہ خواتین جو ہیں یہ ووٹ لے کر آئیں, 4% جنرل سیٹس کا تقاضا ہو رہا ہے, ڈیمانڈ ہو رہی ہے. ہماری تو ڈیمانڈ اوریجنل تو 10% تھی جی, کہ اور اس کے اوپر یہ جو لاسٹ پیپلز پارٹی کا دور تھا, ڈاکٹر فہمیدہ مرزا صاحبہ ہی کوکس کو اس وقت چیئر کر رہی تھی, تو ہم نے اسی پلیٹ فارم سے کوکس نے جو ہے یہ مطالبہ کیا تھا کہ 10%, ایٹ لیسٹ 10%, اور اس کے اوپر بہت سی پروگریسو پارٹیز بھی راضی نہیں ہوئی, جس میں ہمیں بہت مایوسی ہوئی تھی. اور گلاس سیلنگ یہ ہے کہ یہ تو خیر قابل بحث ہے نقطہ کہ تمام ممبران کو ترقیاتی فنڈ ملنے چاہیے یا نہیں, لیکن چونکہ جب مل رہے ہیں تو پھر خواتین کو کیوں نہیں, خواتین کو برابر کے کیوں نہیں ملتے. خیبر پختونخوا میں آدھے سے بھی کم ملتے ہیں خواتین کو. اسی طرح سے سندھ, مختلف پروونشل اسمبلیز میں اور فیڈرل پارلیمنٹ میں آپ دیکھیں خواتین کو بالکل اگنور کیا جاتا ہے ترقیاتی فنڈز کے لیے. تو یہ تو صرف ایک قصہ ہو گیا, لیکن اس سے بالکل جو جڑے ہوئے ایشو ہے, عورتوں کی جتنی بھی تعداد ہے ابھی پہلے سے تو زیادہ ہے, وہ ایشو ہے یا ایشو آدمی ہے اندر؟ نہیں, ایشو یہ ہے اس کے اندر جو بہانہ جو پریٹیکسٹ لیتے ہیں وہ یہ لیتے ہیں کہ یہ جو 272 سیٹیں ہیں جس میں عورتیں بھی ہیں اور آدمی بھی ہیں, وہ سیٹیں جو ہیں وہ حلقے ہیں 272, جس میں ترقیاتی فنڈ جو ہے ان حلقوں پہ استعمال ہوں گے. یہ جو ریزرو سیٹیں ہیں جس میں مائنورٹیز بھی آ جاتی ہیں, عورتیں بھی آ جاتی ہیں, ان کا کوئی جیوگرافیکل وہ کہتے ہیں جی چونکہ حلقہ نہیں ہے اس لیے آپ کہاں پہ پیسے خرچ کرنا چاہیں گے, وہ ایک ایمبیگوس بات ہے, لہٰذا آپ کو ضرورت نہیں ہے. اور یہ بھی حقیقت بھی ہے, یہ ایک بہت اہم نقطہ یہ بھی ہے مہر, کہ یہ جو خواتین ہیں ان کے جن حلقوں میں یہ رہتی ہیں جہاں پر ان کو اپنی ایک سیاسی ساکھ بنانی چاہیے تاکہ نیکسٹ الیکشن وہ ریزرو سیٹ کی بجائے جنرل سیٹ پہ لڑیں. ایک ایسی ایوولوشن تو ایسی ہوگی نا کہ آج اگر میں ریزرو سیٹ پہ ہوں تو اگلے اس میں میں چاہوں کہ میں نے بھی سیالکوٹ سے لیے تھے نا 90,000 ووٹ, اسی طرح تو لیے نا, اسی طرح سے لیے تو, لیکن یہ پروگریشن ہو نہیں پاتی کیونکہ وہاں پر تو فیفڈم ہے. یہ جو حلقے ہیں یہ تو مردوں کے فیفڈمز ہیں. یہاں پر تو آپ جو آپ کے لیڈرانی رات کی پنچایتوں سے لے کے کارنر میٹنگز تک آپ کی ایک ایکسیپٹیبلٹی ہوگی تو آپ نکلیں گی, بیٹھیں گی, اثر و رسوخ ہوگا, اور پھر پیسہ بڑا میٹر کرتا ہے الیکشنز میں. یہ گلاس سیلنگ ہے کہ سیاسی طور پر ان کو متحرک ہونے ہی نہیں دیا. آج ایک پارلیمنٹ میں ایک واک آؤٹ ہوا ہے, میں اس حوالے سے چاہوں گی سب کو ہم ذرا سی انفارمیشن دیں. ہمارے ساتھ ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ بھی موجود ہیں. ڈاکٹر صاحبہ السلام علیکم. دفعہ آپ قومی اسمبلی کا حصہ بنی ہے اور اتنا دکھ کہ سب عورتوں نے واک آؤٹ کیا, احتجاج کیا, کیوں؟ دیکھیں, پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ نہ صرف ساری اپوزیشن کی عورتیں بٹ مرد بھی ہمارے ساتھ آئے ہیں, ہماری پارٹیز کے کھڑے ہوئے ہیں, سولیڈیرٹی دکھائی ہے. ہم نے واک آؤٹ اس واسطے کیا کیونکہ ڈپٹی اسپیکر جو چیئر کر رہے تھے سیشن, حسب معمول وہ انہوں نے ہم کو بولنے نہیں دیا, اور ہمارا پریولیج موشن جو تھا ڈسکریمنیشن کے خلاف, جو ویمن پارلیمنٹیرین کے خلاف دکھائی گئی ہے ایٹیٹیوڈ گورنمنٹ کا, اس کو نہیں انٹرٹین کیا. اور ہمیں جب نہیں بولنے دیا انہوں نے, حالانکہ اسپیکر نے صبح کمٹ کیا تھا کہ آج عورتوں کا دن ہے, عورتوں کو ہم بولنے دیں گے ویمن ایشوز پہ, تو پھر ہم سب نے واک آؤٹ کیا. اور ایز یوزول جو پی ایم ایل این کی عورتیں ہیں وہ بالکل نہیں آئیں, وہ کسی ایشو پہ عورتوں کے نہیں سپورٹ کرتی, چاہے ہمارے ساتھ بدتمیزی ہو پارلیمنٹ میں, کوئی اور ایشو ہو, فنڈز کا ایشو ہے, ڈسکریمنیٹری اپروچ کا. پی ایم ایل این کی عورتیں گھبرا کے نہیں آتی. انہوں نے ہمیں میسج دیا کہ ہم اپنے لاؤنج میں جا رہے ہیں, آپ کیا کہتے کورم پوائنٹ آؤٹ کر دیں رادر دین پروٹیسٹنگ. بٹ وی فیلٹ کہ ہمیں پروٹیسٹ کرنا چاہیے کیونکہ یہ حکومت کا رویہ بہت غلط ہے اس پارلیمنٹ میں, عورتوں کے ساتھ خاص طور پہ.
बिल्कुल वो रिस्पेक्टफुली ट्रीट नहीं करते औरतों को। और ये जो डिस्क्रिमिनेटरी अप्रोच है इस हुकूमत का, ये किसी हुकूमत में नहीं पहले हुआ कि औरतों के खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन करें, एलोकेशन ऑफ फंड्स की और चीजों की। और हम समझते हैं ये हुकूमत का जो रवैया है ये एंटी वुमेन है। अच्छा, जरा सा स्पेसिफाई कर दें किस तरह की आपको गैर मुतवाज़ी सलूक या डिस्क्रिमिनेशन महसूस हो रही है, स्पेसिफाई। अव्वल तो खैर हमारी पार्टी की पॉलिसी है कि फंड्स डेवलपमेंट के देनी नहीं चाहिए एमएनएस को, लेकिन उन्होंने जब एमएनएस को एलोकेट किए हैं फंड्स, तो हम समझते हैं कि विमेन एमएनएस को क्यों नहीं कर रहे वो, ये डिस्क्रिमिनेशन है। और इस पे हुकूमत की औरतें भी एक्सेप्ट करती हैं कि ये गलत है, लेकिन उन पे इतना दबाव है उनके मेल एमएनएस का कि वो औरतों के साथ खड़ी नहीं हो पाती। अच्छा, आखिरी बार डॉक्टर साहिबा, आपको ख्वाजा आसिफ ने ट्रैक्टर ट्रॉली बुलाया खड़े होकर, किसी पीएमएलएन की औरत ने एहतजाज किया, आपका साथ दिया खड़े होके? नहीं, ना सिर्फ उन्होंने यकजहती का इजहार नहीं किया, वो ख्वाजा आसिफ की, देखिए ना, एक तो ये मसला है, आधी पीएमएलएन की औरतें रिश्तेदार हैं अपने मेल एमएनएस की, तो ख्वाजा आसिफ की जो रिश्तेदार थी उन्होंने खड़े होकर ख्वाजा आसिफ को डिफेंड किया। तो ये उस वक्त से हमें तो पता है कि इनका रवैया जो है वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट नहीं है, वो अपना ना सोचती है ना एक्शन लेती है, जो ऊपर से उनको हुक्म आता है वो वही करते हैं। ऑनर किलिंग्स के ऊपर आप लोग बड़ा बोलते रहे, काम करते हैं, इसको डिफाइन करो, इसका गलत डेफिनेशन है, कंपाउंटेबिलिटी के हवाले से काम करो, फसाद फिल अर्ज की डेफिनेशन, राइट, उसके ऊपर भी बड़ा मौलवियों से आप लोगों को एहतजाज हुआ, अगेन रिलीजियसली एक्सप्लॉयटेड। जी, असल में मसला ये है कि देखिए हम जब नॉर्मली बात करते हैं मज़हब की तो हमें यही बताया जाता है, और उसमें हकीकत भी है कि मज़हब ने तो औरत को बहुत मकाम दिया, लेकिन मज़हब के मानने वालों ने दिया या नहीं दिया, असल बात तो ये है। अब ये जो आपने मिसाल बताई है ऑनर किलिंग की, आप डोमेस्टिक वायलेंस की ले लें, इनमें जितनी भी प्रोग्रेसिव लेजिस्लेशन, प्रो वुमेन लेजिस्लेशन पाकिस्तान में आई है, कोई एक भी नहीं है जो कि इनके मौलवियों के अताब से वो कड़ा पहनाने वाली याद है आपको, जिसके ऊपर इतना शोर हो गया था कि आदमी कड़ा पहनेगा तो बहुत बेइज्जती हो जाएगी, मारने में बेइज्जती नहीं है, कोट लगा लो, कड़ा नहीं पहन सकते, तो और उसको तो हक समझा जाता है, तो हक है उसका, क्योंकि अगर औरत बेराह हो जाएगी, बेराह रवी की तरफ जाएगी तो मर्द का हक है उसको मारे, मर्द बेराह रवी की तरफ जाएगा तो औरत का मारना कतन कोई जरूरी नहीं है। तो ये मारपीट के देखिए ना, उधर वो स्टड होता है, उधर वो प्लेयर होता है, औरत क्या होती है कांड से ऑन नेशनल टेलीविजन। आई वर्क इन अ हॉस्पिटल एक्चुअली, तो रोज हमारे पास बच्चे, लड़के भी पैदा होते हैं, लड़कियां भी पैदा होती है। सबसे ज्यादा दुख तब होता है जब एक बेटी पैदा हो जाती है और उसके पेरेंट्स आके बोलते हैं कि बेटी हो गई है, एंड दे हैव दैट वो मायूसी वाला फेस उनका, एंड मैं हैरान होती हूँ बिकॉज आई वर्क, हम लोग आईसीयूज में काम करते हैं, हम माजूर बच्चे, हर चीज़ हम लोग देखते हैं। मेरे ख्याल से एक सेहतमंद औलाद तो इस दुनिया में सबसे बड़ी नेमत है एक पेरेंट्स के लिए, लेकिन आजकल के दौर में जब आपके पास कोई फादर आता है या मदर आता है एंड दे डिसोन द चाइल्ड एंड दे लाइक कि भाई हमारे पास हमारी 5 बेटियां हैं तो हमारी छठी भी बेटी हो गई है, तो इसका हम क्या करें। तो दैट इज द सैडेस्ट मोमेंट ऑफ माई लाइफ कि भाई मैं कहती हूँ कि आजकल आप पैदा होना ही कबूल नहीं है, जब पैदा होना ही एक औरत का, एक लड़की का कबूल नहीं है आपको मुआशरे में। एमएनएस जो खवातीन है, अगर वो सेक्सुअल हैरेसमेंट होती है उनकी, तो उनके पास कौन सा एविन्यू? उनके भी नहीं है, उनके पास कोई एविन्यू नहीं है। ये औरतें जो है ये कानून बनाती हैं सेक्सुअल हैरेसमेंट के खिलाफ, लेकिन पार्लियामेंट ने आज तक एंटी सेक्सुअल हैरेसमेंट कमेटी नहीं बनाई। एब्सोल्युटली। सो और पॉलिटिकल पार्टीज के पास, पॉलिटिकल पार्टीज में औरतों की इस कदर हैरेसमेंट होती है, मुझे आके उनकी सीनियर औरतें मेरे साथ बात करती हैं, लेकिन वो मुझे कहती हैं कि हम they are too shy। आज एक मैं एक्सरसाइज देके खत्म करना चाहूंगी बिकॉज वक्त खत्म हो चुका है। पहले तो हम डॉक्टर मासूमा से एक गाना भी सुनेंगे, बहुत दिल कर रहा है, और उसके बाद एक एक्सरसाइज है। आप सब ने जो आज देख रहा है ये शो, सारी खवातीन, आपने शीशे में देख के अपने आप से बात करनी है, अपने आप को पैगाम देना है, ना बहैसियत एक माँ, बेटी, बहन के, मगर बहैसियत एक इंसान के ऑफ हु यू आर। फॉर एग्जाम्पल, अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मेहर एंड आई एम प्राउड टू बी अ स्ट्रॉन्ग वुमन। आई एम प्राउड ऑफ माई स्ट्रेंथ्स एंड माई एबिलिटीज़। मुझे फ़ख्र है
کہ میرے پاس کتنا کیا ہنر ہے, کیا ٹیلنٹ ہے, کیا کام کیا, مجھے فخر ہے اپنے آپ پہ. یہ پیغام آپ نے اپنے آپ کو دینا ہے, اور کس طرح دینا ہے یہ چاروں پارٹیسپینٹس بھی ابھی اپنے آپ کا تعارف پھر کروائیں گے, اینڈ دے ول ٹیل اس کہ یہ اپنے آپ پہ کس بات پہ فخر کرتے ہیں بحیثیت ایک انسان. مگر اس سے پہلے I want you to sing please. ضرور. I'll like to sing my track from Coke Studio which was released this year. وہی سناؤں گی آپ کو. چلے عشق کمانا اوکھا کسے نوں یار بنانا اوکھا, چلے عشق کمانا اوکھا کسے نوں یار بنانا اوکھا, پیار پیار تے ہر کوئی آکھے کر کے پیار نبھانا اوکھا, ہر کوئی دکھا تے ہس لیندہ کسے دا درد وڈانا اوکھا, گلا نال رتبے نہیں مل دے تے سچے یار نہیں مل دے, جوگی بھیس وٹونا اوکھا, چلے عشق کمانا اوکھا کسے نوں یار بنانا اوکھا. ماشاءاللہ, بیوٹیفل بیوٹیفل. Marvi, start with you. 1 2 3 4 اینڈ کریں گے اس بات پہ. پلیز لک اسٹریٹ ان ٹو دا کیمرا اینڈ انٹروڈیوس یور سیلوز. میرا نام ماروی سرمد ہے, اور مجھے اپنی جو اسٹرینتھ جس پہ بہت فخر ہے, اور میں چاہتی ہوں کہ وہ میری بیٹی میں بھی ٹرانسفر ہو, اور میری بیٹی کی ایج کی بہت سی پاکستانی لڑکیوں میں ٹرانسفر ہو, وہ یہ ہے کہ مجھ میں سوال اٹھانے کا حوصلہ ہے, مجھ میں یہ حوصلہ ہے کہ میں اگینسٹ دا ٹائڈ سوئم کر سکوں. جو بہاؤ ہے دریا کا, میں اس کے مخالف جو ہے وہ سوئم کر سکتا ہوں. حوصلہ ہے, بریلینٹ. اس کا حوصلہ ہے. ماروی جی, میرا نام ڈاکٹر معصومہ انور ہے. میں گا کے ایکسپریسو ہوں. I'm proud to be a mother. I'm proud to be a doctor. No, I want to know کہ معصومہ کون ہے. ہائے, میرا نام معصومہ ہے, اور میرا نام معصومہ ہے, اور آئی تھنک سو کہ مجھ میں بھی آواز اٹھانے کی اتنی کوالٹی ہے جو کہ ایک نارمل عورت میں ہونی چاہیے بیسکلی. ڈاکٹر فہمیدہ مرزا. Hi, this is Dr. Fahmida Mirza, and I'm proud to be a woman. But اس سے پہلے کہ ماں بہن ہر رشتہ ہی اس کا بہت زیادہ وہ ہے, لیکن سب سے زیادہ جو میرے لیے پراؤڈ مومنٹ ہے, اور وہ ہے کہ ایز اے وومن اینڈ ایز اے فرسٹ وومن اسپیکر جو میں نے اسلامی دنیا میں اور پوری دنیا میں پاکستان کے نام کو اوپر کیا. ماریا. Hi, this is Maria Wasti, and again I would say that I would transcend the boundaries of being a woman or a man. I'm an individual, and I'm proud that I can بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ میں اپنے کام کے تھرو بہت سارے لوگوں سے ریلیٹ کر سکتی ہوں, اور وہ چیزیں جو کئی دفعہ ٹیبو ہوتی ہیں اور ڈائریکٹلی نہیں کہی جا سکتی, وہ سوال اٹھائے جا سکتے ہیں, اور وہ ساری چیزیں یا وہ ساری سوالات جو اٹھائے جانے چاہیے اور جن کے بارے میں کویسچن کرنا چاہیے. آئی تھنک آئی کین میک اے برج between people. And we're so proud of all of you, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہی حوصلہ یہی عزم آپ میں بھی آئے, اتنا شعور آئے, بیداری آئے اپنے حقوق کے حوالے سے. لیکن یہ پلیز کوشش کیجیے گا کہ ایک سینٹنس میں اپنے آپ سے بات کیجیے گا شیشے میں دیکھ کے, and be proud of who you are. So hi, میں ہوں مہر, and I'm signing off now. Good night, Allah Hafiz.